حسب مطابق الجدول نقشہ نوبت اليوم آج کی باری عليك تمہاری ہے. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سندرس اليوم في هذا الدرس أسئلة وأجوبة حول المهجع الحصة الثالثة عشرة. آج کے اس درس میں ہم سونے کی کمرا سے متعلق سوالات و جوابات کا تیرواں حصہ پڑھیں گے. من هو المسؤول عن الغرفة؟ کمرے کا نگران کون ہے؟ من هو کون ہے؟ المسؤول عن الغرفة کمرے کا نگران. خرج الآن ليجدد الوضوء. وہ وضوء تازہ کرنے کے لیے ابھی کمرے سے نکلا ہے. خرج وہ نکلا ہے. الآن ابھی. ليجدد تاکہ وہ تازہ کرے. الوضوء وضوء. على من اليوم تنظيف الغرفة؟ آج کمرے کی صفائی کی باری کس کی ہے؟ على من کس پر ہے؟ اليوم آج. تنظيف الغرفة کمرے کی صفائی. حسب الجدول نوبة اليوم عليك. نقشہ کے مطابق آج تمہاری باری ہے. حسب مطابق الجدول نقشہ. نوبة اليوم آج کی باری عليك تمہاری ہے. يا أخي لما لم تنظف الغرفة اليوم؟ بھائی آج تم نے کمرہ کیوں صاف نہیں کیا؟ لما کیوں؟ لم تنظف آپ نے صاف نہیں کیا. الغرفة کمرہ. اليوم آج. يا أخي قد نظفتها صباحا مبكرا. بھائی میں نے صبح سویرے صاف کیا ہے. قد نظفتها میں نے اسے صاف کیا ہے. صباحا صبح مبكرا سویرے. من هذا الذي ينام في مكاني؟ یہ کون ہے جو میری جگہ پر سو رہا ہے؟ من هذا یہ کون ہے؟ الذي جو ينام سو رہا ہے. في مكاني میری جگہ پر. عفوا يا أخي هذا ضيفي. معاف کرنا یار یہ میرا مہمان ہے. عفوا معاف کرنا. هذا یہ ضيفي میرا مہمان ہے.